حضرات محترم، اب آپ کے سامنے استاذ القرآن نمونہ سر جناب قبلہ قاری علی اکبر نعیمی صاحب، پرنسپل النعیمیہ قرآت اکیڈمی اسلام آباد تشریف لاتے ہیں۔ صحیفہ انقلاب قرآن مجید فرقان حبیب برہان رشید کی آیات بینات کی تلاوت کے ساتھ ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرماتے ہیں جناب قبلہ قاری علی اکبر نعیمی صاحب رضی اللہ عنہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Thank you.
وبلغنا رسولا